ڈاکٹر اسرار احمد نے کہا ہے پاکستان کے جہانلے کو پاکستان کے جھنڈے کو سلامی دینا شرک ہے اور قومی ترانہ پکھڑے ہونا یہ بھی شرک ہے. نہیں غلط کہا ڈاکٹر اسرار صاحب نے, شرک کی ایک الگ ڈیفینیشن ہے. کسی کو مختار سمجھ کے اس کی تعظیم کرنا, یہ سمجھ کے کہ یہ میرے نفع اور نقصان کا مالک ہے, یہ سمجھ کے اس کی تعظیم کرنا شرک ہے. تو جھنڈے کی تعظیم یہ سمجھ کے تھوڑی کی جاتی ہے کہ یہ جھنڈا ہمارا معبود ہے یا یہ ہماری بگڑی بنا سکتا ہے, یہ سمجھ کے نہیں کی جاتی.